رحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. بغدادی قاعدہ کا یہ پارٹ نمبر 8 یعنی 8 ہے. قاعدہ نمبر 7 پارٹ نمبر 8 دو پیش کا بیان یہ چل رہا ہے. تو چلیے اس کو ہم پڑھتے ہیں. الف دو پیش ان، بے دو پیش بن، تے دو پیش تن، سے دو پیش سن، جیم دو پیش جن، ہے دو پیش ہن، خے دو پیش خن، دال دو پیش دن، زال دو پیش زن، رے دو پیش رن، زے دو پیش زن، تین دو پیش سن، شین دو پیش شن، سوار دو پیش سن، دوار دو پیش دن، تو دو پیش تن، زو دو پیش زن، عین دو پیش ہن، غین دو پیش غن، فے دو پیش فن، قاف دو پیش کن، کاف دو پیش کن، لام دو پیش لن، میم دو پیش نن، نو دو پیش نن، وا دو پیش ان، ہے دو پیش ہن، لام الف دو پیش لن، حمزہ دو پیش ان، ایے دو پیش یون، بڑیے دو پیش بن. اب اس کو ایسے ہی الٹا پڑھیے گا، جیسے علی یہ دو پیش بڑی، یہ دو پیش بن، یہ دو پیش یون، حمزہ دو پیش ان، لام الف دو پیش لون، ایسے ہی آپ الٹا پڑھیں گے. ایک مرتبہ میں آپ کو پڑھا دے رہا ہوں، پڑھ لیجیے. الف دو پیش ان، بے دو پیش بن، تے دو پیش تن، سے دو پیش سن، جیم دو پیش جن، ہے دو پیش ہن، خے دو پیش خن، دال دو پیش دن، زال دو پیش زن، رے دو پیش رن، زے دو پیش زن، سین دو پیش سن، شین دو پیش سن، سوار دو پیش شن، دوار دو پیش دن، تو دو پیش تن، زو دو پیش زن، عین دو پیش عن، غین دو پیش غن، فے دو پیش فن، قاف دو پیش کن، کاف دو پیش کن، لام دو پیش لن، میم دو پیش من، نو دو پیش نن، وا دو پیش ان، ہے دو پیش ہن، لام الف دو پیش لن، حمزہ دو پیش ان، ایے دو پیش یون، بڑی ایے دو پیش بن. اب اس کو یہاں سے لے کر یہاں تک اس کو آپ کو کئی مرتبہ پڑھنا ہے. پہلے مرتبہ تو سیدھا پڑھنا ہے، پھر اس کو مرتبہ اس کو الٹا پڑھنا ہے. الٹا پڑھنے سے یہ ہوگا کہ مطلب آپ ہر حرف کو اچھے سے پہچان جائیں گے، کون کیا حرف ہے. اگر آپ حرف کو پہچان رہے ہیں تو اس کو آرام سے دو تین مرتبہ پڑھ لیجئے، بس ہو گیا. اس کے بعد سے آگے بڑھیے، آگے والا پڑھیے. اگر یہ اچھے سے ہو گیا پھر آگے بڑھیے. ایسے مطلب میں الٹا اس لیے کہہ رہا تھا کہ حرف کی پہچان اچھے سے ہو جائے. آپ لوگ جب حرف پہچان لیں گے تو پھر سب تو آسان ہی، سب آسان ہے، حرف پہچان کے تو سب آسان ہے. آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دے. اور آپ ہمارے اس یوٹیوب چینل پر نئے آئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دے، تاکہ ہمارے ہر آنے والے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ.